ये पत्थर दिल दुनिया तौहीद को छोड़ के, जैसे नूह अलैहिस्सलाम का बेटा पत्थर दिल होके पत्थर पे चढ़ गया था और वो पत्थर नहीं बचा सका था। लोगों, इन पत्थरों ने भी किसी को बचाना नहीं। और जिसे लगेगी, देखने वाले को भी दिल पे चोट लगेगी और वो कहेगा कि कोई पत्थर से ना मारे मेरे दीवाने को, उस पत्थर को पत्थर से रोका नहीं जा सकता। लोगों ने क्या किया, किसी ने समझा कि मैं पहाड़ पे चढ़ूंगा, जैसे नूह अलैहिस्सलाम के बेटे ने पत्थरों से उम्मीद रखी कि बचा लेंगे, बचा ना सके। हजरात आगाज करते हैं। लोगों ने पहले नंबर पे जिस पत्थर को जिक्र किया और उम्मीदें वाबस्ता की, हमारे सामने है। याकूत बोला जाता है। पहचान यह है कि तेज सुरख है। असल और नकल की पहचान करनी हो, हथेली पे रखिए, जहां रखें। अगर हथेली गर्म हो जाए तो असली है, नहीं तो नकली है। अगर फिर भी पहचान नहीं होती तो उठा के जरा वजन करके देखें। अगर भारी लग रहा है तो असली है, हल्का है तो समझिए कि नकली है। मैं उतने फजाइल नहीं बयान कर सकता जितने इसके लिखे गए हैं। तो आप इसको संडे वाले दिन, संडे सूरज का दिन, क्योंकि ये सूरज का नग है, तो सूरज की साआत में 3 रत्ती, 5 रत्ती, 7 रत्ती, 9 रत्ती या 11 रत्ती, ये भी फैसला इंसान करेगा, बाबा जी करेंगे हमारे साथ। माशाल्लाह और भी दुनिया की किस्मत बनाने वाले पत्थर हैं इस वक्त, उनको हम लेके थोड़ा तारुफ और उनके फवायद और नुकसानात और फिर हकीकत की तरफ बढ़ेंगे। और इसके अंदर जितनी मिक्सिंग है और डबल पहलू हैं दीन और दुनिया के, हजरात वो भी सामने, अभी मैं नाम जरा मख्फी रख रहा हूं। मेरे साथ इस वक्त एक और है, रंग इसका भी लाल है, याकूत की कई किस्मों में से एक, इसे भी आप देखते हैं, इसके भी फजाइल हैं। फिर आप पखराज को देख रहे हैं और इसके भी दुनिया में माशाल्लाह जितने दुख, दर्द, मसाइल, कहानियां, परेशानियां हैं, आप इसका भी खास दिन है। पर्ल जो मैंने जिक्र किया था, लोलो, उसको आप चांद का नग कहते हैं या पत्थर कहते हैं, लिहाजा उसे रात में बनाया जाएगा। और आपके ढेर सारे मसाइल, पर्ल आपने देखा होगा गोल होता है, इसके कई कलर हैं, चाइना से निकलता है, हमारे कई समंदरों से, जो सिपियों के अंदर से निकल रहा होता है, सीप के मुंह से, वो वाला मेरे पास थे तो सही, लेकिन चूंकि महंगा काफी है तो थोड़ा मसला था रास्ते में, इसलिए उसे लेकर के नहीं आया, क्योंकि उसकी हिफाजत खुद करनी पड़ती है, तो वो मेरी हिफाजत क्या करेगा। लेकिन बहरहाल मसाइल हैं उसके साथ। हजरात आप ज़मुर्द की जियारत कर रहे हैं और ये इसका कलर रहता है, इसके भी असली नकली होने के बड़े सारे मसले हैं, क्योंकि इनमें भी 2 नंबर सिलसिले चलते हैं। हां, आप इस वक्त हबशा का असवद देख रहे हैं और उसकी जियारत कर रहे हैं, इससे नजरें बद नहीं लगती और बड़े सारे मसले हल होते हैं। हजरात इस वक्त आप याकूत की एक और किस्म देख रहे हैं, इसने भी दुनिया जहान के मसले हल करने हैं और ये तो बड़ा ही एक खास लाजवर्दी है। इस हवाले से दुनिया में अगर बुलंदियों को, शोहरत को, दौलत को पहुंचना है और दुनिया व माफिया से गायब होना है तो फिर और है। और अगर यमन का अकीक देखना है तो इस वक्त ये मौजूद है और आपके लिए जिंदगी भर के फवायद और मसाइल। मक्के के कुर्बो जवार के अंदर एक खास किस्म का मलंगी पत्थर, जिसे दुनिया ने बड़े सारे नाम दे रखे हैं, वो भी मुयस्सर है। हज करने वाले हज पे जाते हैं तो ढूंढ के लाते हैं, लेके आते हैं। और हजरात ये हजरे अबीयस जो जन्नत से उतरा था और उसने दुनिया के अंदर उनके मसाइल, ये है वो पत्थर जिसे आंखें मिलेंगी, लेकिन फिलहाल हमारे गुनाहों ने इसको स्याह करके असवद बना दिया है। और फिर एक और अकीक है जिसको दुनिया और मकसद के लिए इस्तेमाल करती है। और मेरे साथ इस वक्त एक फिरोजा है। फिरोजे की 8 किस्में हैं, लेकिन मैं बहरहाल कुछ गाड़ी में पड़े हैं, यही लाया हूं जैनवन। ये वाहिद पत्थर है कि जिसे चारों तरफ से नहीं घड़ा जाता, इसकी निचली साइड छोड़ी जाती है। हजरात ये सारी चीजें आप नजूमी साहब को पैसे दें, फिर असली और नकली के हिसाब से वो बेशक आपको नकली दे दे, वो आप कीमत अदा करें, रत्तियों में जाके कटवाएं और तुलवाएं,
پھر اس کو تراشیں. ابھی میں نے ڈائمنڈ کا ذکر نہیں کیا جس ہیرے کے لیے دنیا جہان میں فلمیں بنی ہیں, اور پھر وہ کوہ نور کا ہیرا, پھر دیگر اور بڑے بڑے سارے. ان چیزوں سے ذرا نکلیے, آئیے عقیدہ سمجھیے اور اس کا استعمال کیسے کرنا ہے وہ جانیے اور بات ختم کریں. بات تو بہت لمبی ہو سکتی تھی اور مجھے ان کے فضائل کے اوپر اور ان کے فوائد اور نقصانات کے حوالے سے دل تو کر رہا تھا کہ صحیح آپریشن کیا جائے جو جو دنیا کرتی ہے, لیکن پھر بھی آئیے ہم صرف ایک تالاب کے اندر پتھر پھینک رہے ہیں. جو لہریں چلیں گی نا, خدا تجھے کسی طوفان سے آشنا کر دے کہ تیرے باہر کی موجوں میں اضطراب نہیں, وہ اضطراب جو تجھے کتاب ہدا تک لے آئے, کتاب شفا تک لے آئے, اور اللہ الرحمن کے ساتھ تجھ کو جوڑ دے کہ یہ پتھر جو ہیں اس کے بنائے ہوئے ہیں, عطا کرتا ہے تو وہ, دیتا ہے تو وہ, رحمت اس کی زر دے تو وہ, زمین دے تو وہ, تاج دے تو وہ, تخت دے تو وہ, تختے پہ چڑھائے تو وہ, عزت اور آبرو سے نوازے تو وہ, بیوی بچے آل اولاد اور دنیا جہان کی برکتیں اور رحمتوں کا نزول فرمائے تو وہ, مشکلیں اتارے تو وہ, اگر مشکلوں کو ٹالے تو وہ, اس کے علاوہ کوئی نہیں یہ کر سکتا. کیا پہنے جا سکتے ہیں؟ جی پہنے جا سکتے ہیں, لیکن کس لیے؟ اگر آپ کے سوٹ سے میچ کر رہے ہیں پہن لیں. اللہ نے پتھر حسن کے لیے بنائے ہیں, پہاڑ حسن کے لیے بنائے ہیں. اگر آپ کو اس سے سمجھ آ رہا ہے کہ اس سے آپ کو پہننے کے ساتھ تھوڑی ہیٹ مل رہی ہے, کئی پتھر ایسے ہیں گرم ہو جاتے ہیں, تو اس سے وہ ہیٹ کا جو فائدہ ہے ٹھیک ہے آپ لے لیں, وہ آپ اس کی جگہ لوہا بھی لگا لیں. التمس ولو خاتم من حدید, آپ اس کی جگہ کوئی گرم چیز لگا لیں. ان میں سے ایک پتھر ہے, کوئی زہریلی چیز ڈنگ لینا تو اس کو پھیریں تو صحیح ہو جاتا ہے. سانو جدوں میں پونڈ لڑیا نا, ماں نے چمٹا یا پھوکنی چوک کے تے پھیرتی ہو, زہر ختم ہو جاتا. بھئی جو ایک لاجک ہے, جو ایک اصلیت ہے, جو ایک حقیقت ہے, آپ اس کو ان چیزوں سے جوڑ کے ان سے یہ امیدیں, تو پھر میں کل کو لوگوں کے گلے میں چمٹا بھی ڈلوا دوں اور پھوکنیاں بھی ڈلوا دوں, اور اس طریقے سے جہاں کوئی مسئلہ بنے پونڈ تے شہر چ کئی پھر دے موٹر سائیکل چلاؤندے لڑ جاندے. لوگوں نہیں, اللہ پر یقین مضبوط کرو, اللہ پر توکل اور مولا پر اعتماد قائم کرو, ایاک نعبد و ایاک نستعین کے معاملے رکھو. میرے محبوب نے پتھر پہنا ہے, آپ نے حبشی پہنا ہے, ایک انگوٹھی ہے اس کا نگ حبشی ہے, کالا ہے, حبشے کا ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے استعمال کیا ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے چاندی کا نگ بنوایا ہے, اور اس کو آپ علیہ الصلوۃ والسلام اندر کی طرف رکھتے تھے اور اسے بطور مہر استعمال کیا ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے سادہ پہنی ہے, تو یہ مہر نبوت بھی ہے, سب کچھ ہے, ختم ہے, خاتم ہے. آئیے اس حوالے سے محبوب نے ان دو انگلیوں میں بائیں ہاتھ کی, سنن ترمذی میں موجود, جامع ترمذی میں, اور ان دو انگلیوں میں پہننے کی, لیکن ان تین میں نہیں پہننے دی. اور ان تین میں ماشاءاللہ ملنگ بابے اور ہمارے گھر کی ملنگنیاں عورتیں اکثر آپ دیکھتے ہیں پہن کے پھرتی ہوتی ہیں. ایدے چ پاؤ گے تو آ فائدہ ہونا, ایدے چ پاؤ تو آ فائدہ ہونا, ایدے چ پاؤ گے تو آ فائدہ ہونا. ہندو نے کہا کہ اس کی جو ہے نا وین سیدھی دل کو جا رہی ہے اور قریب ترین ہے, لہٰذا منگنی والی ہے تو اس پہ ڈالنا. اگر آپ کا من نہیں کر رہا تو اس کو کٹ لگوا لیں, جس دن منگنی انگوٹھی کہیں اور چلی جائے گی, آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. یعنی راستے بھی ہیں, چور دروازے بھی ہیں, ادھر ادھر کی جو ہے آرا بھی موجود ہیں. اور لوگوں, یہ جتنے بھی پتھر یا اس سے اور سینکڑوں قسمیں مارکیٹ کے اندر موجود ہیں, آپ دیکھتے ہیں باباؤں کی درباروں اور مزاروں کے ساتھ کثرت سے ملتے ہیں. کیوں؟ پہلے ذہن بنایا گیا, عقیدہ کچا کیا گیا, پھر اس کو پتھروں سے جوڑ دیا گیا, رحمان سے ہٹا دیا گیا. اب یہ بیچارہ امیدیں لگا کے, منتیں مانگ کے, اور یہ لے کے وہ لے کے ان سے چلا گیا. اور سب سے قیمتی کیا ہے؟ عقیدہ. آپ کے جسم پہ اگر پھٹا ہوا لباس بھی ہے اور آپ کو کھانے کے لیے صرف دال یا لون مرچ ہی میسر ہے, لیکن عقیدہ صحیح ہے, تو جناب ابی ذر رضی اللہ تعالی عنہ کی قربتوں کے باوجود حضرات دنیا گھر میں گئی, نہ کوئی پتھر ملا, نہ کوئی رونقیں ملی, نہ برتن ملے, نہ سامان زیست ملا. کسی نے کہا جناب اپنے گھر میں کوئی سامان ہی رکھ لو, تو کیا کہا تھا؟ یار یہ میرا گھر نہیں ہے, جس کا گھر ہے اس نے واپس لے لینا ہے, اور پتہ نہیں کب یہاں سے نکال دے. انہوں نے کہا پھر بھی رہتے تو ہو,
کہا نہیں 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 نہیں، اصل میں ہمارا گھر کہیں اور ہے، ہم سامان بناتے ہیں تو وہاں بھیج دیتے ہیں۔ حضرات عقیدے کو بنائیے اور آگے ذرا بھیجیے قبر کے لیے۔ یہ چیزیں قبر میں جتنی کہو میں رکھوا دوں گا لیکن فائدہ نہیں دینے والی۔ قبر میں عقیدہ، علم اور عمل اور اللہ پر توکل اور یقین، اسے مضبوط کر لیجئے، پھر دنیا کی کوئی طاقت آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔